سے مختار احمد بھائی اور اس وقت میں موجود ہوں اپنے ہی شہر کراچی میں کراچی پریس کلب کے بیکیارڈ پر کراچی یونین آف جرنلسٹ کے دفتر کے سامنے. دوستو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ایک روز قبل میں نے جو ہے باقاعدہ طور پر سید عالم شاہ بخاری جو مشہور بزرگ ہیں اور ان کا مزار مبارک مدینہ روڈ پر ہے اس حوالے سے جو ہے اس کے ساتھ پرانے عیدگاہ جہاں قائد اعظم محمد علی جناح نے پہلی عید نماز عید ادا کی تھی اس جگہ پر جو ہے مزار مبارک بھی ہے جس میں سنیل تحریک کے تین چوہدا اور ایک اور قبر موجود ہے. وہاں جو ہے ایک گورنر سندھ جو سندھ کے پہلے گورنر تھے ہدایت اللہ شیخ ہدایت اللہ جو کہ دو بار سندھ کے وزیر اعلیٰ بھی رہ چکے ہیں ایک اور بمبئی میں باقاعدہ بمبئی قانون ساز اسمبلی میں رکن قومی اسمبلی بھی رہ چکے ہیں. ان کے حوالے سے ان کی قبر وہاں موجود تھی. ان کی وصیت کے مطابق وہاں انہیں مدفون کیا گیا تھا اور محترمہ فاطمہ رینا باقاعدہ طور پر اور مسلم لیگ کے اقابل اس پر حاضری دیا کرتے تھے. مگر محکمہ اوقاف نے گزشتہ دنوں ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت اس قبر کی گرد چار دیواری بنوا لی اور دوسرے سونے کے سہاگا پر کے طور پر جو ہے اس میں کاٹ کباڑ جو ہے ٹوٹے پھوٹے فرنیچر کباڑ ڈالنا شروع کر دیا تاکہ اس قبر کو مکمل طور پر ختم کیا جا سکے. لیکن الحمدللہ اس حوالے سے مسافر پاکستانی نے اپنی کاوش کے تحت اس خبر کو ہائی لائٹ کیا اس خبر کو منظر عام پر لے کر آئی جس کے بعد جو ہے سیکرٹری اوقاف نوٹس دیا اور سیکرٹری اوقاف کے نوٹس کے بعد جو ہے گزشتہ دن اس خبر کی جو ہے مکمل طور پر صفائی ستھرائی ہوئی بلکہ وہاں اوقاف کے افسران نے باقاعدہ طور پر پھولوں کی چادر چڑھائی کیونکہ میں سمجھتا ہوں مسافر پاکستانی کا ایک کارنامہ تھا اور کارنامے کے ساتھ ساتھ اپنے ان محسنوں جنہوں فراموش کیا جا رہا ہے اپنے ان محسنوں جنہوں نے پاکستان کے قیام میں کردار ادا کیا ان کے لیے تھوڑا سا اپنی طرف سے کوشش کی تاکہ جو ہے انہیں ان کا آنر مل سکے کیونکہ جو قومیں اپنے محسنوں کو فراموش کر دیتی ہیں وہ کبھی بھی ترقی نہیں کرتی اور مسافر پاکستانی کی یہی کوشش ہے کہ ایسے لوگ جنہوں نے قیام پاکستان کے حوالے سے نمایاں جدوجہد کی جنہوں نے تحریک پاکستان کے حوالے سے نمایاں جدوجہد کی انہیں سامنے لایا جائے ان کی خدمات کو سامنے لایا جائے. لہذا ایک کوشش تھی جو کہ کامیاب ہوئی اور میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے مسافر پاکستانی سرخرو. تھینک یو.